ہمارا NHM کا دھرنا 23 دن تک لگاتار چلا تھا، اسے 24ویں دن اٹھا لیا گیا ہے۔ اس میں جو ہماری اسٹیٹ کمیٹی ہے ان کی سی ایم صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی، اور سی ایم نے ٹھوس آشواسن دیا تھا کہ ہڑتال اٹھا لو، کہ تمہاری ساری جائز مانگے وہ میں مان لی جائیں گی۔ آج بھی ایک میٹنگ ہے اور ہمیں امید ہے کہ ہماری جو ضروری مانگے ہیں NHM کی، جیسے کہ بائلاز میں جو کمیاں رہ گئی تھی وہ پوری ہوں، ساتھ ویتن آیوگ کا لابھ ہمیں جلد جلد دیا جائے، اور ہمیں جاب سیکورٹی ملے۔ امید ہے کہ ساری مانگیں ہماری جلد مان لی جائیں گی۔